अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन नबियना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुन्तुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुअमिनूना बिल्लाह। सदक़ल्लाह। ख़वातीन व हज़रात, रियाज़ुस सालिहीन का सिलसिला आपकी खिदमत में पेश है। आज जो बाब है वो है बाबुल अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, यानी नेकी का हुक्म देना और बुराई से रोकने का बयान। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह इस बाब में सबसे पहले कुरान करीम की आयतें लाए हैं उनके उसूल के मुताबिक, और उसमें सूरह आल इमरान की 2 आयतें और दोनों एक ही जगह हैं। पहले तो अल्लाह तबारक तआला कह रहे हैं कि सारी उम्मत को इसलिए लाया गया है। कौन सी उम्मत को? ख़ासकर उम्मत मोहम्मदिया को। हालांकि पहले वाली उम्मत को भी ये हुक्म था, लेकिन ख़ासकर उम्मत मोहम्मदिया को जो दुनिया में लाया गया है, एक तो भलाई पर अमल करना और भलाई का हुक्म देना, बुराई से खुद भी बचना, दूसरों को भी रोकना। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। अल्लाह तबारक तआला तो पहले पूरी उम्मत को कह रहे हैं, इसीलिए मैंने इस आयत को पहले पढ़ा कि सारी उम्मत, कुन्तुम खैरा उम्मतिन, तुम एक बेहतरीन उम्मत हो। क्यों? उखरिजत लिन्नास, लोगों के लिए निकाले गए हो, लोगों के लिए तैयार किए गए हो। तामुरूना बिल मारूफ, भलाई का हुक्म दो, व तनहौना अनिल मुनकर, और बुराई से रोको। और उसके बाद कहा व तुमिनूना बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि अल्लाह पर ईमान का बाद में ज़िक्र करना, इस बात का मतलब ये है कि अल्लाह पर ईमान लाना जितना ज़रूरी है उतना ही अम्र बिल मारूफ यानी भलाई का हुक्म देना, नही अनिल मुनकर यानी बुराई से रोकना भी ज़रूरी है। हज़रात, हमारे और आपके ऊपर ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। लेकिन उसके बाद अल्लाह तबारक तआला इसी सूरह आल इमरान की आयत नंबर 104 में कहते हैं, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर, अगर पूरी उम्मत नहीं तो कम से कम तुम में से एक ग्रोह का होना चाहिए। सारी उम्मत नहीं कर सकती है तो कम से कम लोगों को ये काम करना चाहिए। तुम्हारे अंदर ऐसे लोग होना चाहिए। अगर कैसे होना चाहिए? यदऊना इलल खैर, जो भलाई की तरफ बुलाएं, और वो भलाई क्या है? यामुरूना बिल मारूफ, के भलाई का हुक्म दें, व यनहौना अनिल मुनकर, बुराई से रोकें, व उलाइका हुमुल मुफलिहून, और यही लोग कामयाब हैं। सोच कर देखिए, पहले तो कहा जा रहा है पूरी उम्मत। अगर पूरी उम्मत ये काम नहीं कर सकती है तो कम से कम कुछ लोगों का होना ज़रूरी है। अगर ये नहीं होंगे तो क्या उसके वबाल आएंगे? आइए और भी दूसरी आयतों में भी हम देखेंगे, लेकिन एक और आयत गौर सुनिए जो सूरत तौबा में है। अल्लाह तबारक तआला कहते हैं सूरत तौबा में, वल्मुमिनून वल्मुमिनातु बअज़ुहुम औलियाउ बअज़, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के दोस्त हैं। औलिया, दोस्त हैं। किस चीज़ पर? किस लिए ये दोस्ती? ये दोस्ती क्या काम के लिए? यामुरूना बिल मारूफ, के भलाई का हुक्म देते हैं, व यनहौना अनिल मुनकर, और बुराई से रोकते हैं। उसके बनिस्बत इसी सूरत में एक आयत ऐसी भी है कि मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें भी एक दूसरे के दोस्त हैं, लेकिन वो क्या करते हैं? कहा गया वो भलाई से रोकते हैं, बुराई का हुक्म देते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह बचाया।
मोमिन मर्द और मोमिन औरत तो ये दोस्ती इसका इस्तेमाल भलाई के काम के लिए और बुराई से रोकने के लिए, लेकिन मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें भलाई से रोकती हैं, बुराई का हुक्म देती हैं। अल्लाह हम सबको उससे महफूज फरमाए। अल्लाह ताला ने पुरानी कौमों पर लानत किया है, क्या वजह से? आइए सूरह मायदा की आयत नंबर 78 और 79, 70 एंड 79 में कहा, लुईन अल्लज़ीना कफ़रू मिन बनी इसराइल, बनी इसराइल पर अल्लाह तबारुक व तआला ने हज़रत दाऊद, ईसा इब्न मरियम दोनों की ज़बान से लानत करवाया। क्या वजह से? इसलिए कि वो लोग अपने रब की नाफरमानी भी की, हद से गुजर गए। किस चीज़ में? कानू ला यतनाहौना अन मुनकर, कि वो लोग बुराई से रोकते नहीं थे। फ़अलूहु, और वो खुद बुराई में मुब्तला भी थे। लबीस मा कानू यफ़अलून, बहुत ही बुरा था जो वो लोग करते थे। तो अल्लाह ताला कह रहा है कि ये बहुत बुरा काम है, बुराई से न रोकना ये बहुत बुरा काम है। और एक चीज़ यहाँ नोट कीजिए कि यहाँ भलाई का हुक्म नहीं दिया गया, अमर बिल मारूफ का नहीं आया, क्योंकि अमर बिल मारूफ अगर नहीं भी है लेकिन इंसान बुराई से बच गया तो कामयाब हो जाता है। तो इसीलिए खासकर वईद, डांट और उनके बर्बादी की वजह या उनके लानत का सबब ये रहा कि खुद भी बुराई में मुब्तला और दूसरों को भी बुराई से नहीं रोकते थे। इसीलिए अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम की ज़बान से उनके ऊपर लानत बरसाया। सबसे पहली हदीस इस बाब में, उसके रावी हैं हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मशहूर सहाबी हैं, मशहूर जो है सहाबी, मशहूर जो है बहुत ज़्यादा हदीसें इनसे मरवी हैं और दीन के मसाइल और सारी चीज़ों में ये बहुत आगे रहते थे। तो इन्हीं से रिवायत है, वो कहते हैं कि क़ाल समिअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, मैंने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, मन रआ मिनकुम मुनकरन, तुम में से जो भी कोई आदमी बुराई को देखे, फलयुग़य्यिरहु बियदिही, फलयुग़य्यिरहु बियदिही, उसे चाहिए कि अपने हाथ से रोके। फ़इल्लम यस्तति', लेकिन अगर उसके अंदर उतनी ताकत क़ुव्वत नहीं है कि हाथ से रोक सकते, बिकॉज हाथ से रोकने के लिए ताकत क़ुव्वत चाहिए, पावर चाहिए, हुकूमत चाहिए, ओहदा चाहिए, सब कुछ चाहिए, हिम्मत चाहिए। अगर इतना नहीं है फ़बिलिसानी, तो कम से कम जाकर के भाई हम मुसलमान हैं, हमारे पास बेहतरीन शरीयत है, अल्लाह की बेहतरीन किताब है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन सुन्नत है, इन दोनों के होते हुए ये बुरा काम हमारे लिए दुरुस्त नहीं, इसमें जो बुरा है वो हमको बचना चाहिए इससे, तो ज़बान से समझाए। फ़इल्लम यस्तति', अगर वो उसके अंदर इतनी भी हिम्मत नहीं, फ़बिक़ल्बिही, तो उसे चाहिए कि अपने दिल में कम से कम उस बुराई को बुराई समझे और अफसोस करे कि मैं इससे नहीं रोक पा रहा हूँ। वज़ालिका ज़अफ़ुल ईमान, लेकिन कहा गया कि ये ईमान का कमज़ोर तरीन दर्जा है, लेकिन कम से कम बच जाएगा और उसके अंदर ईमान रहेगा। लेकिन अगर उसको बुरा भी नहीं समझा और ख़ुद भी नहीं बचा, तो कहा गया कि फिर ईमान ही नहीं रहेगा। लिहाजा उसे इन सब चीज़ों से निकलना पड़ेगा। बाज़ रिवायतों में इसको जिहाद के जैसा दर्जा दिया गया है। बुराई से रोकना, बुराई से रोकना जिहाद के जैसा दर्जा दिया गया है। ये कोई मामूली काम नहीं है बुराई से रोकना। अच्छे अच्छे लोगों की पगड़ियाँ उछल गईं, अच्छे अच्छे लोगों के मकाम और मर्तबे के लोगों ने गिरा दिया सिर्फ बुराई से रोकने की वजह से। बाद में हम बताएंगे अमर बिल मारूफ क्या है, नही अनिल मुनकर क्या है। पहले इसके फ़ायदे सुनिए कि अमर बिल मारूफ के फ़ायदे क्या हैं और नही अनिल मुनकर से बचने के फ़ायदे क्या हैं। एक और हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं,
मसलुल क़ाइम फ़ी हुदूदिल्लाह वल वाक़िअ फ़ीहा कमसलि क़ौमिन इस्तहम्मु अला सफ़ीनतिन। आप सल्लल्लाहु एक मिसाल दे रहे हैं कि जो लोग बुराई में मुब्तला हैं, अगर उनको ना रोका जाए तो उसकी मिसाल ऐसी है जैसे कि बहुत से लोग एक कश्ती में सवार हैं। जहाज, पानी जहाज जिसको कहा जाता है, कश्ती पानी जहाज। अब वो पानी जहाज में क्या होता है कि पानी ऊपर के हिस्से में होता है, और जहाज कई दर्जे का भी होता है, 2, 3, 4 दर्जे का, लेकिन सबके लिए पानी के लिए ऊपर जाना पड़ता है। हालांकि जहाज पानी में जा रहा है, पूरा जहाज समंदर में डूबा हुआ है, लेकिन पानी लेना हो तो ऊपर जाना पड़ेगा, छत पर उसका इंतजाम होता है। तो अब निचली मंजिल वाले जब जब ऊपर जा रहे हैं तो ऊपर की मंजिल वालों को तकलीफ हो रही है। इस तकलीफ से बचने के लिए कहा गया है इस हदीस में कि अगर इस तकलीफ से बचने के लिए नीचे की मंजिल वाले जहाज में सुराख करें, हदीस कहा गया लौ अन्ना खरखना फी नसीबिना खरखन वलम नुज़ी मिन फौक मन फौकना, कि अगर हम जहाज के निचले हिस्से में सुराख करें पानी लेने के लिए और ऊपर वाले लोग मुझे न रोके, हम लोगों को न रोकें, तो सुराख करने की वजह से जो जहाज डूबेगी तो डूबने वाले सिर्फ निचले लोग नहीं होंगे, ऊपर वाले भी डूबेंगे। इसी को कहा कि अगर नाव डूबी तो डूबेंगे सारे। नाव हिंदी लफ्ज़ है जिसमें जहाज को कहा जाता है, पानी जहाज को, तो फिर कोई मुसाफिर नहीं बचेगा। आप सल्लम ये मिसाल देकर समझा रहे हैं, और ये रिवायत बुखारी शरीफ के अंदर है। और आप जानते हैं पूरी दुनिया की मिसाल एक जहाज के जैसे ही है, इसलिए कि दुनिया में 3 हिस्से पानी हैं, एक हिस्सा ही ज़मीन है, खुश्की है, तो गोया ज़मीन के तीनों तरफ पानी है, और पूरी दुनिया एक ऐसा ही है जैसे कि जहाज़ पानी के बीच में होता है, पानी में चलता है, और ज़मीन पर इंसान आबाद है। तो अगर हमने इस ज़मीन पर कुछ ऐसी चीज़ें की जो अल्लाह के मना करदा अहकाम है, मना किए हुए अहकाम हैं, यानी नही अनिल मुनकर हैं, तो अगर उनकी वजह से कोई आफत, मुसीबत, बला, बीमारी, जलजले, फितने आएंगे तो हम भी नहीं बचेंगे। लिहाजा हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर पर कायम रहें। एक और हदीस है जिसके रावी उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये भी बड़ी नेक खातून थी, उम्मुल मोमिनीन थी और साथ साथ नेक भी थी, सदक़ात खैरात और इनमें बड़ी आगे रहती थी। तो उन्हीं से रवायत है, कहती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अनकरीब ऐसे लोग हुक्मरान बनाए जाएंगे कि जिनके कामों को तुम पसंद करोगे और कुछ को नापसंद करोगे। चुनांचे जिसने इन बुरे कामों को बुरा समझा वो बच गया, और जिसने इनकार किया वो भी बच गया। लेकिन जो लोग इन लोगों से राजी हुए, हदीस के अल्फाज देखिए, इन्नहु युस्तअमलु अलैकुम उमरा फतारिफून व तुनकिरून, तुम पसंद करोगे और नापसंद करोगे। फमन करिहा फक़द बरिया, जो उनके बुरे कामों को नापसंद किए वो बच गए। वमन अनकरा फ़क़द सलिमा, और जिन्होंने इनकार किया वो भी बच गए। वलाकिन मन रज़िया व ताबा, लेकिन जिन लोगों उससे राज़ी हो गए और उसको फॉलो करने लगे, नहीं खुद भी करने लगे, तो उनका क्या हाल होगा? वो हलाक हो जाएंगे। तो सहाबा किराम ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम लोग उनसे क़िताल ना करें? अब यहाँ पर एक बड़ी अहम बात है। आज कई मुसलमान मुल्क सिर्फ इसलिए तबाह हुए कि आवाम ने समझा कि ये बादशाह सही नहीं है, ये हुकूमत सही नहीं है, उसके ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए और उसके बाद पूरा मुल्क तबाह हुआ। फ़ायदा कुछ नहीं हुआ। ख़ुद मुसलमानों ने मुसलमानों के गर्दन मारे, मुसलमानों ने मुसलमानों की प्रॉपर्टियों को जलाया, घरों को तोड़ा, सब कुछ किया, मुल्क बर्बाद हुआ।
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنتے ہوئے صحابہ کا ایمان جوش میں آیا اور انہوں نے کہا کیا ہم ان سے قتال نہ کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قال اللہ، ہرگز نہیں۔ کب تک؟ ما اقاموا فیکم الصلاۃ، جب تک وہ نماز پر قائم رہیں گے، نماز کو قائم کریں گے، نماز کو قائم کرنے کا حکم دیں گے، تم ان سے قتال نہیں کر سکتے۔ اب سوچ کر دیکھیے، اس حدیث کو اگر مان لیا جائے جو مسلم شریف کی روایت ہے، تو آج جو بہت سے مسلمان ملکوں میں فتنے کھڑے ہوئے ہیں، ان سب لوگوں کو اپنے آپ کو بچ جانا چاہیے۔ حکومت سے لڑنے کے بجائے آپ عوام کی اصلاح کیجئے، لوگوں کی اصلاح کیجئے۔ حکومت بدلنے سے حالات نہیں بدلتے ہیں، عوام کے بدلنے سے حالات بدلتے ہیں۔ اصلاح حکومتوں کی طرف سے نہیں ہوتی ہے، اصلاح عوام کی طرف سے ہوتی ہے، پبلک کی طرف سے ہوتی ہے۔ اچھے لوگ پیدا ہوں گے تو حکومت خود بدل جائے گی۔ جیسا کہ آج ہم بعض ملکوں میں دیکھ رہے ہیں کہ حکومتیں بہت سی چیزوں کو منع کی، لیکن عوام کا دباؤ اتنا پڑا کہ حکومتوں کو جھکنا پڑا، اور وہ بھی غلط چیز کے لیے۔ تو ہم پہلے عوام کی اصلاح کریں، عوام کو بتائیں کہ امر بالمعروف کیا ہے، نہی عن المنکر کیا ہے، عوام کو پہلے بتائیں۔ تو اس چیز کا ہم کو خیال رکھنا چاہیے، اور جو لوگ جذبے کے تحت حکومتوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، دو پارٹیاں بن جاتی، دونوں مسلمان ہوتے ہیں اور دونوں مل کر خود اپنے ہی ملک کی مال کو، اپنے ہی ملک کی جان کو، اپنے ہی ملک کی سرمایہ کیپٹل کو اور ساری چیزوں کو تباہ کرتے ہیں، آخر میں مسلمان ملک غریب ہو جاتا ہے، کنگال ہو جاتا ہے۔ پھر وہ جا کے دوسری قوموں کے پاس بھیک مانگتے ہیں، وہ ملک قرض دیتے ہیں اور اس کے ذریعے سے نئے نئے قوانین لگواتے ہیں، نئے نئے طریقے لگواتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پوری حکومتیں ان کی غلام بن جاتی ہیں۔ لہذا آج کے دور میں ہمیں اور آپ کو ان چیزوں کے اوپر غور کرنا چاہیے۔ ایک اور حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایاکم الجلوس فی الطرقات، لوگوں راستے میں بیٹھنے سے بچو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ راستے میں بیٹھنے سے بچو، تو لوگوں نے کہا اللہ کے رسول ہمیں راستے میں بیٹھنے سے کیا ہے، ہم تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فَإِذَا أَبَيْتُمْ، ہاں اگر تم بیٹھنا ہی چاہتے ہو، إِلَّا الْمَجْلِسِ، تو اس کا حق ادا کرو، فَعَاتُ الطَّرِيقَ حَقَّهُ، تو اس مجلس کا، اس بیٹھنے کا حق ادا کرو۔ قالوا، تو صحابہ اکرام نے کہا وما حق الطریق، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راستے کا حق کیا ہے؟ قال غض البصر، نگاہ نیچی رکھو، آنے جانے والوں کو تکلیف مت دو تمہاری نگاہ سے، وکف الاذی، اور اپنے ہاتھ کو روک کے رکھو، ان کو تکلیفیں مت دو، ورد السلام، سلام کرے تو جواب دو، والامر بالمعروف، بھلائی کا حکم دو، والنہی عن المنکر، برائی سے روکو۔ تو معلوم یہ ہوا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یہ دونوں چیزیں بہت ضروری ہیں۔ امر بالمعروف نہی عن المنکر کا قرآن میں کئی جگہ ذکر آیا ہے۔ اس کو آسانی سے سمجھنے کے لیے دین میں، شریعت میں، قرآن اور صحیح احادیث میں جتنے اچھے کام ہیں سب معروف ہیں، اور جتنے حرام، غلط، ناجائز، یہ سب منکر ہیں۔ بعض آیتوں میں منکر کی دو قسمیں بتائی گئی ہیں، فحش اور منکر، جیسے کہ 21ویں پارے میں ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر۔ پھر منکر کو وہاں دو بتایا، ایک کھلی ہوئی فحش، کھلا ہوا، منکر چھپی ہوئی برائی۔ لیکن جب معروف اور منکر کی بات آئے گی تو گویا پوری شریعت کو دو حصوں میں تقسیم کیا جائے گا، جو اچھے کام ہے وہ معروف اور جو برے ہیں وہ منکر۔ جیسے کفر منکر ہے، اسلام معروف ہے، توحید معروف ہے، شرک منکر ہے، سنت معروف ہے، بدعت منکر ہے، نماز معروف ہے، نماز نہ پڑھنا یہ منکر ہے۔
تو اس طریقے سے آپ تقسیم کرتے چلے جائیے تو ہر اچھی چیز معروف اور ہر بری چیز منکر ہے۔ بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی ہے، اگر ہم ایسا نہیں کریں گے، یعنی امر بالمعروف بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے کا کام نہیں کریں گے تو کیا ہوگا، وہ بھی بتلایا گیا ہے۔ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ کون سے صحابی ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امین۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی راز کی بات کہنا ہو تو ان کو ہی کہتے تھے، تو یہ بڑے صحابی ہیں، ان سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والذی نفسی بیدہ، الفاظ پر غور کیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یعنی اللہ کی قسم کھا رہے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب قسم کھا کے کوئی بات کر رہے ہیں تو ذرا کتنی اہم ہوگی، سوچ کر دیکھیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، تمہیں ضرور نیکی کا حکم کرنا چاہیے، وَلَتَنْهُونَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور تمہیں ضرور برائی سے روکنا چاہیے، أَوْ لَيُوشِكَنَّ اللَّهُ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِّنْهُ، اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر اپنی طرف سے کوئی عذاب بھیج دے۔ سوچئے آج ہم اور آپ اسی چیز میں مبتلا ہیں کہ اگر ہم یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہیں کریں گے تو قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے کوئی عذاب بھیج دے۔ ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم، اور عذاب آنے کے بعد تم دعا کرو گے اس عذاب سے بچنے کے لیے، اس عذاب کو روکنے کے لیے، تمہاری دعا بھی قبول نہیں ہوگی۔ رواہ الترمذی، یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے اور یہ صحیح حسن حدیث ہے۔ تو سوچ کر دیکھیے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر یہ کتنا اہم ہے۔ اسی سے ملتی جلتی اور ایک حدیث جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی مشہور صحابی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانا ان اول ما دخل النقص علی بنی اسرائیل، سب سے پہلی کوتاہی خرابی جو بنی اسرائیل میں داخل ہوئی وہ یہ کہ انہ کان الرجل یلقى الرجل، کہ ایک آدمی دوسرے آدمی سے ملتا اور اس سے کہتا یا ھذا اتق اللہ ودع ما تصنع، اللہ سے ڈرو اور جو تم کر رہے ہو برائی اس سے بچو، اسے چھوڑ دو، فإنہ لا یحل لک، تمہارے لیے یہ حلال نہیں ہے، لیکن وہ آدمی اس کو نہیں چھوڑتا۔ ثم یلقاہ من الغد، پھر وہ دوسرے دن اس کو دیکھتا، اس سے ملتا، وہو علی حالی، اور اسی حال پہ ہوتا، یعنی برائی سے بچتا نہیں تھا، وہ اسی برائی پہ قائم رہتا، اور یہ آدمی اس سے ملتا، فلا یمنعہ ذالک، وہ اس کو منع نہیں کرتا، ان یکون اکیلہ وشربہ وقعیدہ، یہاں تک کہ اس کے ساتھ بیٹھ جاتا، اٹھنا بیٹھتا، کھانا پینا، رہنا سہنا سب شروع کر لیتا۔ فلما فعلوا ذلك ضرب اللہ قلوب بعضهم ببعض، جب وہ لوگ ایسا کرنے لگے تو اللہ نے ان کے ایک دوسرے کے دلوں کو یکساں کر دیا، اور اسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آیت تلاوت کی، لعن الذین کفروا، اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں سے جو لوگ کفر میں پڑ گئے تھے ان کے اوپر داؤد اور عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے بد دعا کروایا۔ کیوں؟ کہ لبیس ما کانوا یفعلون، وہ جو کرتے تھے بہت برا کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا کہ ایک دو بار منع کرتے، لیکن جب وہ اس سے باز نہیں آتے تو یہ بھی انہی کے ہمنے والا ہم پہ آلہ بن جاتے، انہی کا ساتھ دیتے، انہی کے ساتھ یہ سب کام کرنے لگتے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سختی سے ان چیزوں سے منع کیا۔ دو چیزیں یہاں پر نوٹ کرنے کی ہیں۔ سب سے پہلے ہم کو جاننا ہے کہ معروف کیا ہے، منکر کیا ہے۔ دوسری چیز، ہم کو معروف پہ عمل کرنا ہے، منکر سے بچنا ہے، پہلے خود اور دوسروں کو بھی بچانا ہے۔ اگر ہم صرف خود نیک بن جائیں اور منکر سے نہ بچیں تب بھی فائدہ مند نہیں ہے۔
یا ہم معروف کرنے لگے، بھلائی کے کام کرنے لگے، برائی سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں، دوسروں کو نہ بچائیں، تب بھی ہماری کامیابی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم دیکھتے ہیں بیماریاں جب آتی ہیں اور وہ وائرل ہوتی ہیں تو اچھے اچھے لوگ بھی افیکٹ کر جاتے ہیں، اچھے اچھے لوگوں کو بھی اثر ہو گیا۔ یہی کورونا آیا، کتنے اچھے اچھے لوگ بھی گئے اس میں، تو کیا بیماری سے وہ بچ گئے؟ نہیں۔ لیکن یہ بھی نہیں سوچنا چاہیے کہ جو اچھے لوگ اس بیماری سے گئے کیا وہ بھی تکلیف نہیں۔ ہم نے پہلے پڑھا تھا نیت کے باب میں کہ قیامت کے دن وہ اپنی نیت کے بدولت اٹھائے جائیں گے، تو ہمیں ان کے بارے میں گمان نہیں کرنا ہے۔ تو جو اگر نیک بھی بن گئے اور برائی سے بچ گئے، لیکن انہوں نے اگر برائی سے روکنے کی کوشش نہیں کی ہے تو وہ بھی کامیاب نہیں۔ ہاں، اگر انہوں نے کوشش کی، تکلیفیں اٹھائی، کامیابی نہیں ملی، لیکن وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ لیکن جن لوگوں نے برائی سے روکا بھی نہیں، برائی سے بچنے کی کوشش بھی نہیں کی، دوسروں کو بچایا بھی نہیں، کوشش بھی نہیں کیا، ان کے لیے خیر نہیں ہے۔ وہ دنیا میں بھی تکلیف اٹھائیں گے، رب کے پاس بھی ان کو سوال کرنا پڑے گا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ اس میں وہ بھی حدیث آئی ہے کہ جو لوگ خود پہلے برائی سے نہیں رکتے اور خود بھلائی کا حکم نہیں دیتے، ان کے لیے بھی بہت بڑا وبال ہے، کیونکہ قرآن کریم میں آیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لم تقولون ما لا تفعلون، کس لیے تم وہ بات کہتے ہو جو تم خود نہیں کرتے؟ تو معلوم ہوا کہ سب سے پہلے ہمیں عمل کرنا پڑے گا۔ اور دوسری جگہ یہودیوں کی، بنی اسرائیل کی خرابیوں کو بیان کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ بنی اسرائیل کی عادت یہ تھی، اتأمرون الناس بالبر، کہ وہ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے تھے لیکن خود بھلائی کرتے نہیں تھے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے بھلائی پر ہم خود عمل کریں، دوسروں کو بھی دعوت دیں، برائی سے ہم بھی بچیں، دوسروں کو بھی روکیں۔ لیکن اگر ہم صرف بھلائی کا حکم دیتے رہیں، جیسا بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ہم صرف نیکیاں کرتے رہیں گے، برائی خود بخود ختم ہو جائے گی، یہ غلط خیال ہے۔ اگر ایسی بات ہوتی تو قرآن کیوں ساتھ ساتھ ایک ہی ساتھ بھلائی کا حکم اور برائی سے روکنے کی تلقین کرا؟ بلکہ بھلائی کا حکم اگر نہ بھی کریں تو برائی سے روکنے کے لیے سخت حکم ہے، کیونکہ بنی اسرائیل پر سب سے پہلے جو لعنت کی گئی ہے وہ بھلائی نہ کرنے والوں پہ نہیں، بلکہ برائی سے نہ روکنے والوں پر۔ لبیس ما کانوا یفعلون، کیا ہی برا کام تھا جو لوگ کرتے تھے، یعنی لوگوں کو برائی سے روکتے نہیں تھے۔ تو برائی سے روکنا بھی بہت ضروری چیز ہے۔ جب تک برائی رہے گی، نیکی کا فائدہ بھی نہیں ہوگا۔ مان لیا میں اپنا گھر صاف کر کے کچرا روڈ پہ ڈال دیا، تو کیا روڈ پہ اگر اس کچرے میں بدبو آئی تو پھر واپس وہ بدبو یا ہوا میں اڑ کر ہمارے گھر آئے گی یا نہیں آئے گی؟ ایک گھر میں آگ لگا تو کیا بعید ہے کہ اگر ہم سب مل کر اس آگ کو نہیں بجھائیں گے تو ہمارا گھر بچ جائے گا؟ لہذا ہمیں ان مثالوں سے سمجھنا چاہیے کہ بھلائی کا حکم بھی ضروری ہے، برائی سے روکنا بھی ضروری ہے۔ امر بالمعروف نہی عن المنکر یہ ایک بہت فریضہ ہے جو امت محمدیہ پر ڈالا گیا ہے، اس لیے کہ اب انبیاء نہیں، ہمیں اور آپ کو یہ کام کرنی ہے۔ تو وہ آخری حدیث بھی سن لیجئے جس میں قیامت کے دن کا ذکر کیا گیا ہے کہ قیامت کے دن کچھ لوگ لائے جائیں گے جن کو آگ میں ڈال دیا جائے گا، ان کی اتڑیاں باہر نکل آئیں گی، وہ انہیں لے کر ایسے گھومیں گے جیسے کہ جانور چکی میں گھومتا ہے۔ یہاں پر گدھے کا لفظ آیا ہے کہ پرانے زمانے میں گدھوں کے ذریعے چکیاں گھوم کر آٹے پیسنا، تیل پیسنا، یہ سب کام کرتے تھے، اسی لیے اس کی مثال دی گئی ہے۔ تو وہ پورا جہنم گھومے گا اور کہے گا، اے فلاں تجھے کیا ہوا ہے؟ کیا تو نیکی کا حکم نہیں دیتا تھا اور برائی سے نہیں روکتا تھا؟ وہ کہے گا کہ ہاں یقیناً، لیکن میں خود وہ نیکی نہیں کرتا تھا، میں خود اس بدی سے نہیں بچتا تھا۔ اور یہ بخاری شریف اور مسلم شریف دونوں کی حدیث ہے۔ تو ایک طرف نیکی کی دعوت دینا بہت بڑا کام، برائی سے روکنا بہت بڑا کام بتایا گیا ہے، لیکن اگر کسی کا عمل خود خالی ہے تو وہ اس سے زیادہ برا ہے۔ لہذا ہمیں
پہلے عمل بعمل ہونا چاہیے اور گناہوں سے بچنی چاہیے، پھر دوسروں کو بھی دعوت دینی چاہیے اور دوسروں کو بھی برائی سے روکنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے، آپ کو، کہنے والے سننے والوں کو، اگر اب تک ہم سے کوتاہی ہوئی، سستی ہوئی، غفلت ہوئی، ہمیں معلوم نہیں ہوا، کوئی بات نہیں، کم سے کم ابھی توبہ کریں اور اس فریضے کو اپنے نفس سے پہلے شروع کریں، اپنے گھر کو اس کے بعد، اپنے پڑوسی، اپنے رشتہ دار کو اس کے بعد، پھر اس کے بعد دیکھیے خود بخود خرابیاں ہوگی۔ آج ہم دوسروں کی فکر کرتے ہیں، سب سے پہلے اپنی فکر کریں، اپنے سے شروع کریں۔ ہر آدمی اپنے سے کوئی چیز شروع کرے، انشاءاللہ اپنے گھر سے، اپنی ذات سے، اپنے محلے سے ہر چیز درست ہو جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک بنائے، ایک بنائے، کامیاب بنائے، جس مقصد کے لیے اللہ پیدا کیا اس مقصد کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس امت میں بنایا ہے، امت محمدیہ میں بنایا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس نبی کی صحیح امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے، اور امتی ہونے کی وجہ سے جو ہماری حیثیت ہے اللہ تعالیٰ اس کو بھی پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرمائے، شرک سے، بدعات سے، خرافات سے، فسق و فجور سے ہم سب کو محفوظ فرمائے، خود بھی امر بالمعروف پر عمل کرنے اور دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے، نہی عن المنکر یعنی برائی سے بچنے اور دوسروں کو بھی بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔